الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا راحة للعاشقين وعلى آلك وصحابك يا نور على نور اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد واختلط الملبان وتعاقب الأسرار وكر الجديدان واستقر الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيتي من التحية والسلام وبارك وسلم عليه كثيرا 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 بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله أسند جميع خصاله صلوا عليه وآله وبارك وسلم میرے نہایت ہی عزیز و قار واجب الاحترام حضرات دوست و بھائیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کے بیان میں الحمدللہ اس چیز کا بیان ہوگا کہ جو رب تعالیٰ جل شانہ نے اپنے محبوب کی طرفداری اپنے محبوب کی حمایت اپنے محبوب کی طرف سے جو کفار کو جواب دیا اور اس نے اس شہر کی قسم کھائی کہ جس میں اللہ کا محبوب رہ رہا ہے اس کے متعلق بیان ہے اور بیان کے آخر میں انشاءاللہ بہت سارے نمازی حضرات
یہ کہتے ہیں کہ بھی نماز کے متعلق بھی کچھ بیان کیا کریں، کچھ نماز کے طریقے کے متعلق بھی بیان کیا کریں، تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے سامنے بیان کیا جائے گا۔ آپ سبھی ذرا محبت سے درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی و بارک و سلم۔ جو آیات کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں، رب تعالیٰ جل شانہ نے لا اقسم بهذا البلد، اس شہر کی قسم کھائی ہے یعنی کہ مکہ پاک میں، وانت حل بهذا البلد، کہ جس شہر میں آپ رہ رہے ہیں، جس شہر میں آپ پیدا ہوئے ہیں، والد و ما ولد، اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے والد گرامی کی اور آپ کی اولاد کی، اور یہ ساری چیزیں بیان کرنے کے بعد رب تعالیٰ جل شانہ نے کیا ارشاد فرمایا، لقد خلقنا الانسان فی کبد، کہ بے شک یقیناً ہم نے انسان کو مشکلات میں زندگی گزارنے کے لیے پیدا فرمایا۔ ان چیزوں کے اوپر آج ہم نے انشاءاللہ غور و فکر کرنا ہے، اور یہ ٹاپک نمبر 3 ہے اس باب کا، صراط المقربین جلد اول کے باب حب الہی مع محبوب الہی کا ٹاپک نمبر 3۔ تو میرے بھائیو، جب کفار نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی مخالفت کی، آپ کو تکالیفیں پہنچائیں، آپ کی عبادت میں رکاوٹ پیدا کی، آپ کی تبلیغ میں رکاوٹ پیدا کی، آپ کے مکہ پاک شہر میں رہنے میں تکالیفیں پیدا کی، اور پھر کفار میں ہی، منافقین میں ہی ایسے لوگ پیدا ہو گئے جو یہ باتیں کرنا شروع ہو گئے کہ دیکھو یہ اللہ کے نبی ہیں، اگر اللہ کے پیغمبر ہیں تو ان کو اتنی تکالیف کیوں ہے؟ ان کی ان باتوں کا جواب رب تعالیٰ جل شانہ نے بیان کر، اور قسم کے ساتھ، اور آپ لوگ بھی اس معاشرے میں دنیا میں رہتے ہیں، جب کوئی دو بندے باتیں کر رہے ہو تو ان میں ایک بندہ باتوں کے دوران ہی قسم اٹھا لیتا ہے، اصل میں اس کے قسم اٹھانے کی وجہ یہ ہے کہ دوسرے بندے کو میری بات کا یقین آ جائے، میں جو بات کر رہا ہوں اس کے اوپر اس کو یقین آ جائے، اور جس مقام پر پھر قسم استعمال فرمانے والا، قسم کا ذکر کرنے والا، اس موضوع میں قسم لانے والا خود رب کائنات ہو، پھر اس بات کی کیا قدر و قیمت ہے؟ رب تعالیٰ جل شانہ نے کفار کی ان باتوں کا جواب دیا قسم کے ساتھ، اللہ اکبر۔ اور اس ٹاپک کا جو ٹائٹل ہے وہ یہ ہے کہ پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، قسم ہے اس شہر کی جس میں آپ پیدا ہوئے، تو قسم ہمیشہ یقین دلانے کے لیے ہی استعمال کی جاتی ہے، اور جب رب تعالیٰ جل شانہ خود قسم استعمال فرمانے والا ہو، لا اقسم بهذا البلد، قسم ہے اس شہر کی جس میں آپ موجود ہیں، یعنی مکہ پاک کی قسم، وہ والد و ماں ولد کا ذکر بھی فرمایا، آپ کے باپ کا اور اولاد۔ مفسرین کرام اس میں باپ سے حضرت آدم علیہ السلام مراد لیتے ہیں، لیکن جب وہ والد و ماں ولد کا ذکر فرمایا گیا تو ہم تو پھر آپ کی پوری نسل پاک کا ذکر کریں، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر، اور پھر اسی شجرے میں ابراہیم علیہ السلام بھی، اور پھر وہ شجرہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچتا ہے،
ہم تو اسی کو اسی شجرے کو کہیں گے کہ رب تعالیٰ جل جلالہ نے اس تمام شجرے کی قسم فرمایا لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، اس شہر کی قسم جس نے آپ زندگی گزار رہے ہیں، رب تعالیٰ جل شانہ نے قسم کے ساتھ، اس کا مطلب یہ ہوا کہ مکہ پاک کی قسم بھی آ گئی اور آپ کی اس زندگی مبارک کی قسم بھی آ گئی جو آپ نے مکہ پاک میں گزاری، اور پھر آپ کے والدین کریمین کی آپ کی جد کی قسم بھی آ گئی، آپ کی اولاد کی قسم بھی آ گئی، اور پھر ساری یہ قسمیں لانے کا مقصد کیا تھا؟ لقد خلقنا الانسان فی کبد، اور یقیناً ہم نے انسان کو مشکلات میں زندگی گزارنے کے لیے پیدا کیا، اور ہمارا حال کیا ہے؟ ہمارا حال یہ ہے جب ہمیں کوئی تکلیف آ جائے، کوئی پریشانی آ جائے تو ہمارا طور طریقہ بدل جاتا ہے، اچھا خوشی میں بھی ہمارا طریقہ بدل جاتا ہے، تنگی آ جائے تو اس میں اور ہمارا طریقہ بدل جاتا ہے، تنگی تھوڑی سی زیادہ آ جائے تو پھر رب تعالیٰ جل شانہ سے مکالمے شروع ہو جاتے ہیں، یا اللہ مہربانی فرما دے، میں کی قصور کر بیٹھا، میں کیا کر بیٹھا ہوں، میں اس طرح کی چیز، حالانکہ رب تعالیٰ جل شانہ جب اپنے بندے کو تکلیف میں دیکھتا ہے تو فرشتوں سے فرماتا ہے میرے فرشتوں اس کی تکلیف کو تھوڑا سا اور بڑھا دو، وہ دعائیں کر رہا ہے تکلیف ختم ہو جائے، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے تھوڑا سا اور بڑھا دو، کیوں کہ میرا یہ بندہ اس تکلیف میں مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے، جب تکلیف ہوتی ہے تو خام خواہ بندہ عاجزی اقساری کرتا ہے، سجدہ ریزی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عبادت کرتا ہے، تو تکالیف انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پر بھی آئی، آج کوئی مرید ہو تو اس پہ کوئی تکلیف آ جائے تو وہ کیا کہتا ہے میں تو بیعت ہوا تھا، کوئی میرے پریشانی ہوں گی، رحمت ہوگی، تکلیف آ گئی، یہ چنگے پہنچے تھے فیر صاحب جو ہے وہ بیعت بھاری پڑ گئی، قانون ضابطہ کیا ہے؟ قانون ضابطہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ عبادت پر صبر کرتا ہے اس کے 300 درجات بلند ہوتے ہیں، اور جو بندہ گناہ پر صبر کرتا ہے، عبادت پر صبر کرنا کیا؟ کہ شیطان لائن ہر وقت بندے کو یہی کہے گا کہ چھوڑو کیا نماز پڑھنی ہے، کیا ذکر کرنا ہے، کیا نوافل پڑھنے ہیں، ریلیکس، اور پھر ہمارے معاشرے میں تو پھر عجیب قسم کا حساب ہے، دین میں کوئی سختی نہیں جی بھاجی، دین میں کوئی سختی نہیں ہے، دین میں سختی نہیں ہے تو پھر دین میں یہ ہے کہ نمازیں چھوڑ کے بندہ بلٹ گیم کھیلنا شروع کر، نمازیں چھوڑ کے بندہ جوا کھیلنا شروع کر، نماز کو چھوڑ کے پراٹھڑے کے اوپر بندہ گپے لگاتا رہے، دین یہ کہتا ہے؟ دین میں سختی نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، سختی نہیں ہے، اس سختی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عمل کرو یا نہ کرو، سختی نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی ذات گرامی نے کفار کو دعوت دی ہے، اللہ کا پیغام ان تک پہنچایا ہے، گردنوں سے پکڑ کر ان کو سجدے نہیں کروا، دعوت دی ہے، پیغام پہنچایا ہے، اللہ کا حکم ان تک پہنچایا ہے، اب ان کی مرضی کے اوپر موقوف ہے کہ وہ کون سا راستہ تلاش کرتے ہیں، کون سا راستہ اخذ کرتے ہیں، کون سا راستہ اپنے لیے مقرر کرتے ہیں، ہم نیکی کا راستہ اختیار کریں گے تو پھر کیا ہے؟ جنت کا راستہ ہے،
اور دین میں سختی نہیں ہے, دین میں سختی نہیں ہے, وہی ماڈرن اسلام والی بات میں نے آپ کو عید کے روز بیان فرمائی تھی, ماڈرن اسلام, دین میں سختی نہیں ہے, یہ وہ لوگ باتیں کرتے ہیں, عمل کرو کرو نہ کرو نہ سیکھو, عبادت پر صبر کرنا. اب آپ مغرب کی نماز کے بعد 6 نوافل پڑھیں, ٹائم کتنا لگتا ہے؟ 6 منٹ لگ جائیں گے, 6 منٹ سے زیادہ کیا لگتا ہے؟ اگر آپ الحمد شریف کے بعد 3 مرتبہ سورہ اخلاص شریف بھی پڑھ لیں تو 6 منٹ سے زیادہ کیا لگتا ہے؟ اجر کتنا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص مغرب کی نماز کے بعد 6 نوافل پڑھے اللہ تعالیٰ جل شانہ اس کو 50 سال کی عبادت کے برابر ثواب عطا کرے, اور فرمایا کہ 50 سال کے اس کے گناہ بھی معاف کروا دے. ٹائم کتنا لگا ہے؟ 6 منٹ. شیطان کہے گا چھوڑو یار ابھی تو مغرب پڑھی ہے, لیکن رحمان کیا کہتا ہے؟ پڑھو میں تمہیں اپنے قریب کر دوں, تمہارے دل کو روشن کر دوں, تمہارا سینہ منور فرما دوں گا, تمہارے آگے سے حجابات دور فرما دوں گا, تمہارا مقام فوق العرش کر دوں گا. اسی طرح اور نفلی عبادت جو ہے, تو یہ عبادت پر صبر کرنا فرض تو فرض ہے, اس کے اوپر صبر کیا ہے؟ وہ تو فرض ہے, وہ تو نا جناب آپ صحت مند ہیں تو پھر بھی نہیں معافی, بیمار ہیں تو پھر بھی نہیں معافی, چل سکتے ہیں تو پھر بھی نہیں معافی, جناب لیٹ سکتے ہیں تو پھر بھی نہیں معافی. باہوش ہے اگر آپ کو یہ پتا ہے, یہ لائٹ ہے, یہ دروازہ ہے, یہ کلین ہے, یہ ساری چیزیں آپ انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں, تو پھر معافی, نماز کی معافی. صحت مند تندرست آدمی, باہوش آدمی کو نماز کی معافی. یہ جو عبادت پر صبر کرنا ہے یہ نفلی عبادت, تو 300 درجات اس کے بلند ہو چکے. گناہ پر صبر کرنا, گناہ بندہ نہ کرے اس لیے نہ کرے کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے گناہ سے منع فرمایا اور گناہ کو ناپسند فرمایا, اس لیے بندہ گناہ نہ کرے کہ رب ناراض ہوگا, نامہ اعمال میں گناہ لکھا جائے گا, اللہ ناراض ہوگا, دل کے اوپر سیاہ دھبا لگ جائے گا. صبر کرے 300 درجات بلند ہوتے ہیں. اور جو شخص تکلیف کے اوپر صبر کرے, رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کریم اس کے 700 درجات بلند فرماتا ہے, اور 1 درجے کا فاصلہ تحت سرا سے لے کر عرش مولا تک کا فاصلہ. یہ تکلیف کے اوپر صبر کرے, ہم تو کہتے ہیں راحت ہو راحت, ہر گرمی تھوڑی سی زیادہ ہو, گرمی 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 ہمارے ہمارے کرتے, اے سی کے بغیر سکون نہیں آتا. وہ بھی تو وقت تھا, مکہ پاک کی سرزمین, نہ پنکھا نہ اور اے سی نہ اور کوئی چیز, نہ تپتی ریت تپتے پتھر, سخت ترین گرمی, اور اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اس میں وقت گزارا, انہوں نے بھی تو وقت گزارا ہے. تو ہمیں اس بات کو ہمیشہ ہمیشہ اپنی یاد رکھنا چاہیے کہ جو تکالیف ہیں یہ پارٹ آف لائف, زندگی کا ایک حصہ ہے, زندگی کا ایک حصہ ہے تکالیف. تو اللہ کریم نے قرآن عظیم الشان میں ارشاد فرمایا کہ لقد خلقنا الانسان فی قبض, اور یقیناً ہم نے انسان کو تکالیف میں زندگی گزارنے کے لیے پیدا فرمایا. ابھی ریسنٹلی واقعہ ہوا, واقعہ کیا دبئی جو کویت میں واقعہ ہوا, وہ بھی آپ کے سامنے, یہ محلے میں جو نوجوان بیچارے ابھی تک نہیں ملے ان کا واقعہ, ایک نہیں دو نہیں سینکڑوں اخباریں پڑھے جناب, کوئی نہ کوئی واقعہ آپ کو. یہ رب کا نظام ہے, جس زندگی کو ہم نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سمجھ لیا ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہے. ابھی کویت میں جو واقعہ ہوا, واقعہ یہ ہوا کہ سحری کر کے وہ لوگ سوئے, تو دو فلیٹ تھے, ایک نیچے فلیٹ تھا ایک اوپر فلیٹ تھا,
तो वहां पे आग लग, फ्लैट में आग लग गई। अब जाहिर है जब आग लगती है तो धुआं तो फैलता है, वो यकीनन और गालबन अंदाजा भी है एक, उस धुएं से वो लोग बेहोश हो गए। आग ने सारे घर को, सारे फ्लैट को लपेट में ले लिया। 6 बंदे ऊपर वाले फ्लैट में थे, मियां बीवी 4 बच्चे उनके, और नीचे वाले फ्लैट में वहाँ पे उनकी सास और इस तरह एक बहू या दो बच्चे, उससे 10 अफराद लुकमाया जाते। देखने में तो बहुत बड़ा हादसा है, तकलीफ दे चीज़ है, इतने बड़े हादसे के ऊपर सब्र कैसे आए? वो जिनके घर के अफराद चले गए उनको सब्र कैसे आए? अब एक तरफ वो लोग हैं, दूसरी तरफ वो हादसा है, और एक तरफ रब तआला जल्ला शानहू की जात जो कि सारा कुछ देख रही है। गौर करें, मालिक की कायनात है, खालिक की कायनात है, पूरी कायनात को पैदा किया है। वो चल रहे हैं, यहां तक जल गए, दुनिया से चले गए, मालिक देख रहा है सारा कुछ। अब माजल्ला माजल्ला अल्लाह ताला जिल्ला शानों की जात कोई जालिम तो नहीं? हम तो कहते हैं माँ से ज्यादा 70 गुना ज्यादा प्यार करो, है कि नहीं? इस तरह अगर वो जिंदा रहते उनकी और 20 साल 30 साल जिंदगी, 40 साल भी हो सकती थी, बच्चे थे तो 60 साल भी हो सकती थी। लेकिन उस जिंदगी में कितने सारे मराहल से, कितनी सारी तकालीफ से उनको गुजरना था कि नहीं गुजरना था, तो तकलीफें बड़ी भी हो सकती। रब ताला जिल्ला शानहू ने उनको दुनिया से उठा के जन्नत में दाखिल करना, दुनिया की जिंदगी उनकी खत्म हो गई लेकिन जन्नत में दाखिल करवा दिया। क्योंकि नागहानी मौत जो होती है, अचानक मौत, ये शहादत की मौत है। कोई दीवार गिर जाए, एक्सीडेंट हो जाए खुदा ना खास्ता, या कोई डूब जाए, तो सांप काट जाए, बिच्छू काट जाए, पेट के मर्ज में बंदा इस दुनिया से चले जाए, ये ऐसी चीज़ें हैं, ये मौत का सबब शहादत की मौत। अब वो बेचारे रो रहे हैं, परेशान हैं, 10 दिन गुजर गए हैं, 15 दिन गुजर गए हैं, रो रहे हैं, घर उन्हें रोना ही है ना। जो आएंगे फातिहा पढ़ने के लिए वो यही कहेंगे कि अल्लाह सब्र की तौफीक दे, सब्र करो जी, और क्या हो सकता है, वो तो यही कहेंगे। लेकिन एक पहलू ये है कि फर्ज करो कोई ऐसा अल्लाह का वली जो उनको जिंदा कर, और ये कलाम ने मुर्दों को जिंदा भी तो किया है, से पाक अगर कोई ऐसा अल्लाह का वली उनको जिंदा कर दे, वो फिर दुनिया में आ जाए। अब क्या वो इस दुनिया की जिंदगी को पसंद करेंगे जबकि वो जन्नत की जिंदगी देख चुके? जन्नत में तो रेशम से भी ज्यादा नरम मुलायम जमीन है, सायादार तख्त है, जिस चीज की तमन्ना करेंगे खाने पीने के लिए करीब आ जाएगी, ठंडी ठंडी हवाएं हैं, सूरज की तपश वहां पे नहीं है, कोई गर्मी नहीं है, ऐसे पूर्ण जिंदगी, एक बादशाह की जिंदगी। फिर वो बादशाह की जिंदगी छोड़कर फिर ये दुनिया की जिंदगी को पसंद करेगा? तो फिर मालिक ने उनके साथ मोहब्बत किया, उनके साथ नुकसान किया। मालिक कायनात ने उनका फायदा किया या फिर नुकसान किया, जाना तो हर एक नहीं है। तो रब ताला जल्ला शानहू हमेशा अपनी मखलूक की बेहतरी ही सोचता है। हम जो कहते हैं कि माँ से ज्यादा 70 गुना प्यार करता है, वो करता है, लेकिन उसका अंदाज प्यार करने का अंदाज। तो मेरे भाइयों, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन तकालीफ से गुजरना पड़ा, मक्का पाक के लोग कुफार ने, मुनाफिकीन ने आपको तकालीफें पहुंचाई, यहाँ तक एक मरतबा आप नमाज अदा फरमा रहे थे तो मुनाफिकीन ने जनाब आपके ऊपर खून की होजरी डाल, आपके गले में कपड़ा डाल के इतने बल दिए कि करीब से आपकी हालत गैर हो जाती।
اتنی تکالیف پہنچائیں کہ مکہ پاک سے ہجرت کر کے مدینہ پاک جانا پڑا. تو پھر کفار نے جب باتیں کی تو رب تعالیٰ جل شانہ نے خود ان کی باتوں کا جواب دیا قسم کھا کر, لا اقسم بهذا البلد, قسم ہے اس شہر کی کہ جس میں آپ پیدا ہوئے, یعنی مکہ پاک کی قسم کھائی, اس شہر کی قسم کھائی, اس میں آپ کے رہنے کی قسم کھائی, پھر آپ کی پوری جد کی قسم کھائی, وہ والدوں وما ولد, وہ والدوں وما ولد. اب وہ نور, وہ نور چلا تو آدم علیہ السلام سے ہی نا, آدم علیہ السلام سے ہی وہ نور آگے چلتا چلتا حضرت ابراہیم علیہ السلام تک پہنچا, پھر حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے والد گرامی کے جسم میں آیا, پھر اس نے اس سے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جسم مبارک میں منتقل ہوا. تو پوری اس جد کی قسم, اور پھر آپ کی اولاد پاک کی بھی قسم کھائی. اتنی قسمیں کھانے کے بعد تاکہ بندے کو یقین آ جائے کہ رب تعالیٰ جل شانہ جو بات کر رہا ہے وہ مکمل ہے, اس میں کسی قسم کا کوئی نقص نہیں ہے, وہ قابل یقین بات ہے. اور اب اگر اس میں کوئی تعویلیں کریں, تبدیلی کرنے کی کوشش کریں, اب مجھے بتائیں کہ یہ ساری چیزیں اللہ کریم کی اپنے محبوب کے ساتھ محبت کا اظہار ہے کہ نہیں؟ محبوب تو تکالیف برداشت کر رہے ہیں, ٹھیک ہے بھی, اللہ کا یہی نظام ہے, اللہ کی رضا یہی ہے, آمنا صدقنا. لیکن جب کفار نے باتیں کی تو اللہ کریم نے خود ان کی باتوں کا جواب بیان فرمایا. اور جہاں تک آپ کو تکالیفیں پہنچائیں, مختلف لالچیں دینے کی بھی کوشش کی, طائف کے لوگوں نے معاذ اللہ آپ کو زخمی تک کیا, تو جب انہوں نے پھر دیکھا کہ کفار نے, منافقین نے کسی لحاظ سے بھی ہمارا بس نہیں چل رہا, تو انہوں نے پھر طرح طرح کی لالچیں دینا شروع کی. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی نے ارشاد فرمایا, اگر تم میرے ایک ہاتھ پہ سورج اور ایک ہاتھ پہ چاند بھی لا کر رکھ دو گے تو پھر بھی میں اللہ کا پیغام تم تک پہنچانے میں گریز نہیں کروں. سبحان اللہ, جس طرح اپنے منصب کو ادا اللہ تعالیٰ جل شانہ کے محبوب ٹھہرے. اور بھی بہت ساری چیزیں اس موضوع میں آ جاتی ہیں, اور اس میں پھر ایک بات اور قابل غور اور یاد رکھنے والی ہے, وہ یہ کہ تکالیف اٹھا کر پھر راہ حق پر استقامت اختیار کرنا, راہ حق پر پھر ٹھہرے رہنا. یہ کیا ہے؟ الاستقامت مئت الف فوق الکرم, ایک استقامت جو ہے یہ ہزار کرامتوں سے بڑھ کے ہے. تو میرے بھائیو, یہ زندگی اسی چیز کا نام ہے, لیکن وفادار وہی ہے جو تکالیف اٹھا کر بھی اپنے رب کے سامنے سر بہ سجود ہو جائے, تکالیف اٹھا کر بھی اپنے رب کی عبادت میں مشغول ہو. اس کے متعلق جو بہت ساری مثالیں موجود ہیں, بہت سارے حقیقی واقعات موجود ہیں جو کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے درپیش ہوئے, اگر اس کا ہم ذکر کریں تو ہمیں پھر اور وقت درکار ہے. آج کے ہمارے بیان کا مقصد وہ یہی تھا کہ کفار نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکالیف پہنچائیں, ان کو ہر طرح سے ڈس ہارٹ کرنے کی, دل برداشتہ کرنے کی کوشش کی, لیکن رب تعالیٰ جل شانہ نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی حوصلہ افزائی کے لیے, طرفداری کے لیے قرآن عظیم الشان میں آیات کا نزول فرمایا, اور قسم کے ساتھ اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو یقین دہانی
اور قیامت تک آنے والے لوگوں کو اس بات پر ثابت قدم